وَآيَةٌ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ. اور نشانی ہے ان کے لیے یہ کہ ہم نے سوار کیا ان کی نسل کو بری ہوئی کشتی میں. وَخَلَقْنَا لَهُمْ اور پیدا کیا ان کے لیے مِن مِثْلِهِ اسی کے مثل, اسی کشتی جیسی سواری یا سواریاں, ما یرکبون جس پر وہ سوار ہوں. وَإِن نَشَأْ اور اگر ہم چاہیں, نُغْرِقْهُمْ تو ان کو ڈبو دیں, فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ تو کوئی نہ ہو ان کا فریاد رس, وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ اور نہ کبھی بھی وہ کوئی چھوٹنے کی راہ پائیں یا چھڑائے جائیں, ریسکیو کیے جائیں. اِلَّا رَحْمَةً مِنَّا سوائے یہ کہ ہماری ہی طرف سے رحمت ہو, وَمَتَاعًا إِلَى حِين اور سامان ہو ایک مدت کے لیے یا فائدہ ہو ایک مدت کے لیے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا جائے ان کو, اتقو ڈرو خبردار ہو جاؤ بچ جاؤ, ما بین ایدیکم اس عذاب سے جو تمہارے آگے ہے, وما خلفکم اور جو تمہارے پیچھے ہے, لعلکم ترحمون کیا بعید کہ تم پر رحمت ہو جائے, وما تأتیہم من آیت اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی بھی نشانی, من آیات ربہم ان کے پروردگار کی نشانیوں میں سے, الا کانوا عنہا معرضین مگر یہ ہوتے ہیں اس سے منہ پھیرنے والے, اعراض کرنے والے, روگردانی کرنے والے. یہ آج کی مجلس میں ایک تیسری نشانی اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ہے. ان کی نسل کو سوار کروایا ایک بھری ہوئی کشتی میں. زیادہ مفسرین نے کہا کہ یہ جو نسل سے مراد ہے کہ انسانیت, وہ بچی کھچی جو نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی پر سوار کروائی گئی تھی, اور ایک بار پوری کی پوری انسانیت پر ایک وقت ایسا آیا تھا کہ پوری کی پوری انسانیت ایک کشتی پر سوار تھی اور بچنے کی کوئی اور صورت نہیں تھی. یہ عرب لوگ کیونکہ ان قصوں اور ان داستانوں سے بالعموم واقف تھے اور انہی خطوں کے اندر یہ واقعات پیش آئے تھے, تو اس وجہ سے ان کو کہا گیا کہ تمہارے لیے یہ ایک نشانی رہی. لیکن وہ صرف بات اتنی نہیں ہے, بلکہ جو آگے فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِن مِثْلِهِ اور پھر اسی جیسی سواریاں ہم نے پیدا کر دیں. کچھ مفسرین نے کہا, خصوصاً پرانے مفسرین نے, کہ مراد یہ ہے کہ جیسی کشتی نوح علیہ السلام نے بنائی تھی, پھر ویسی ہی اللہ رب العزت نے انسانوں کی آمد و رفت کے لیے انسانوں کو میسر کروا دیں. کچھ نے کہا کہ مِن مِثْلِهِ اسی جیسی سواریوں سے مراد ہیں کہ یہ جو خشکی پر چلنے والے اونٹ اور دیگر جو ظاہر ہے پرانے زمانے میں جانوروں پر ہی سواری کی جاتی تھی, تو وہ ہے سادی جو کہ ہمارے اس زمانے کے ہیں, کہتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا مِن مِثْلِهِ وہ کشتی تو ہو گئی, اب کشتی جیسی اور کشتیاں کہتے ہیں کوئی اتنی بات بنتی نہیں. اور اگر یہ کہا جائے کہ یہ جو اونٹ خچر وغیرہ گھوڑے کہ وہ مِن مِثْلِهِ, تو کہتے ہیں وہ اس کی مثل ہے نہیں. وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِن مِثْلِهِ جیسی کشتی ہوتی ہے, جیسا بحری جہاز ہوتا ہے, اس کی مثل ہم نے کچھ اور بھی تخلیق کیا ہے کہ جس پر یہ سوار ہوں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اشکال میرے ہاں تو رفع ہوتا ہے اس سے کہ یہ جو جدید سواری ہیں, کیونکہ اللہ رب العزت عالم ہے, کان وما یکون کا, ماضی کا بھی مستقبل کا بھی, تو اللہ رب العزت نے ان سواریوں کی طرف یہاں پر اشارہ فرمایا ہے جو کہ موجودہ دور میں انسانوں نے خشکی پر ہی
کچھ ایسی بڑی بڑی سواریاں کی ہیں کہ کل فلک المشحون وہ ایک کھچا کھچ بھری ہوئی ایک سواری جو کہ کشتی تھی نوح علیہ السلام کی، تو اس جیسے بڑے بڑے جو کھٹولے انسان نے ایجاد کیے ہیں تو دراصل یہ اللہ رب العزت کی تخلیق ہے اور یہ ایک نشانی ہے. اچھا، اس پہ جو آگے فرمایا وہ ہے کہ وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ، اگر ہم چاہیں تو ان کو ڈبو دیں، فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ، تب کوئی ان کی فریاد کو پہنچنے والا نہ ہو. یہ ایک حقیقت ہے کہ جس ہم نے میں نے کم از کم مجھ پہ مجھے کوئی ایسا تجربہ نہیں ہے کہ سمندر کی لمبی سواری کی ہو میں نے، لیکن پڑھا بھی ہے، کچھ لوگوں سے سنا بھی ہے کہ جو لوگ سمندر کی سواری کرتے ہیں ظاہر ہے کہ سینکڑوں ہی بعض اوقات ہزاروں کلومیٹر دور خشکی سے وہ ایک خوف کا مقام ہوتا ہے، یعنی اگر کچھ ہو جائے تو چھڑانے کے لیے وہاں کوئی نہیں آنے والا. اچھا، لیکن یہ ہے کہ کبھی کبھی حادثات ہو بھی جاتے ہیں، لیکن بالعموم یہ ہے کہ بڑے ہی آرام سے سینکڑوں کے سینکڑوں بعض اوقات ہزاروں لوگ بڑے آرام سے پار لگتے ہیں. اچھا، یہاں پر امام راضی نے بھی کچھ کلام کیا ہے، کہتے ہیں کہ یہ جو ہے آپ اللہ رب العزت کی نے اس کو اپنی آیت کے ساتھ جوڑا ہے، میری نشانی ہے یہ، کہتے ہیں کہ نشانی یہ ہے اس کے اندر کہ یہ بحر و بر جو ہے یہ اس پر آپ اعتماد کر سکتے ہیں، اس کے اندر کچھ قاعدے ہیں، کچھ قوانین ہیں، کشتی ایک انسان ہے، کہتے ہیں امام راضی کہتے ہیں کہ ایک انسان ہے، اس کو آپ پانی میں چھوڑیں وہ ڈوب جاتا ہے، اس کو البتہ آپ لکڑی کے اوپر رکھ دیتے ہیں اور ہزاروں انسان بھی ہوں وہ تیرتی چلی جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ قاعدے اور قوانین ہیں جو پانیوں میں، ہواؤں میں اور ان ساری چیزوں کے اندر کار فرما ہے. اور پھر ہم اسی پوائنٹ پہ آ جائیں گے جس پہ ہم نے کل کہا تھا کہ یہ جو فزیکل لاز ہیں جس کا پابند پانی بھی ہے، جس کی پابند ہوا بھی ہے، جس کی پابند مٹی بھی ہے، اور ایک ایک ذرہ کائنات کا جکڑی ہوئی ہے کچھ خاص قاعدوں کے اندر، اور جو کہ جن کو یہی لوگ جن کو آپ ملحد کہتے ہیں یہی اس کے لیے ایک لفظ بولتے ہیں اور وہ حیرت انگیز ہے، کہتے ہیں سسٹمز. الحمدللہ یہ لوگ ایک لفظ بولتے ہیں سسٹمز. ویسے ان سے پوچھ لیں کہ جہاں سسٹمز ہوں وہاں حوادث کی گنجائش کہاں ہے؟ بھئی آپ نے کہا سسٹمز، سسٹمز کا مطلب ہے کہ حادثے نہیں ہیں، تو یہ سارے کے سارے سسٹمز پر چل رہی ہے، کائنات کا سسٹمز پر چلنا اللہ کی نشانی ہے. وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ، اگر اس کا کوئی سر پیر نہ ہو، کچھ پتہ نہیں ہے کب کیا ہو جائے، کون سی چیز کیا کر جائے، تو ایسی کوئی اندھیر نگری ہو تو آپ ایک پل اس کائنات کے اندر گزار نہیں سکتے ہیں. البتہ یہ ہے کہ یہ انسان اس پانی جن قاعدوں پر چلتا ہے ان قاعدوں پر سہارا کرتے ہوئے اور بھروسہ کرتے ہوئے یہ الحمدللہ ہزاروں کلومیٹر سمندر کے اندر جا اترتا ہے اور اس کو پوری امید ہوتی ہے کہ یہ پار لگ جائے گا. وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ، چاہیں تو ہم روز ڈبو دیا کریں ان کو، روز ڈوبے ہوئے ہوں یہ، لیکن یہ ہے کہ کبھی کبھی ہوتا ہے کہ یہ ان کو کسی کوئی حادثہ پیش آ جائے، ورنہ انسانیت کتنے ہزار سال سے بڑے ہی آرام سے بحر و بر کے اندر چلتی پھرتی ہے اور ان کی جتنی ترقی ہے انسانوں کا، اب یہ زمین پر نقل و حرکت انسان کی، اب یہ عمومی طور پر یہ تیسری نشانی ہے. پہلی کیا تھی؟ زندگی کا فنومنا، رزق مسلسل نکل رہا ہے اور رزق کے ذریعے سے پھر یہاں پر تمام مخلوقات کی زندگی ممکن ہے. اس کے بعد پھر دوسرا کیا تھا؟ کہ یہ جو اجرام فلکی ہیں، زمین ہے، سورج ہے، چاند ہے، یہ سارے کے سارے خاص گردشوں اور خاص حرکتوں کے پابند ہیں، اور اتنا یہ بھی دقیق ہے کہ ان کی خاص پیمائشوں کا نتیجہ ہے کہ یہاں پر عملاً ان کا وجود ممکن ہے. تو پہلی زندگی تھی، دوسرا جو ہے وہ وجود ہے بذات خود ان اجرام کا اور ان اجرام کے دم سے یہاں کی تمام مخلوقات کا، اور پھر تیسری نشانی یہ ہے کہ اس زمین پر اللہ رب العزت نے اس حضرت انسان کے لیے
سواریوں کا بندوبست کروایا ہے اور یہ اڑا پھرتا ہے، چلتا پھرتا ہے، تیرتا پھرتا ہے یہاں پر، اور پوری زمین پر دسترس رکھنا اور پوری زمین کے اندر تصرف کرنا بہرحال نقل و حرکت کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، تو وہ اس کو آخر درجے تک جو ہے وہ دستیاب ہے۔ تو ورنہ یہ ہے کہ ان کو اگر اللہ رب العزت کبھی ان کو ڈبوئے اور کبھی ان کو اپنی قوت کا مزہ چکھائے تو کوئی پھر ان کو چھوڑانے والا بھی نہیں آ سکتا، الا رحمت منا، سوائے یہ کہ ہماری رحمت ہو۔ اب یہ ہے کہ یہ جو مومن ہے، آپ نے دیکھا کہ یہ جو مومن ہے جب بھی سواری پر سوار ہوتا ہے کیا کہتا ہے؟ یہ سبحان الذی سخر لنا، یہ ہے عبادت، یہ ہے اس کائنات پر ایک مالکت۔ حقیقت یہ ہے کہ ان الفاظ کو چھوٹے نہ سمجھیں، یہ آپ نے، یہ ہواؤں نے، پانیوں نے، سورج نے، شعاؤں نے، پتہ نہیں کن کن چیزوں نے عمل کیا تو آپ کو ایک وہ لقمہ میسر آیا، اس سارے کا بل یہ ہے کہ جب آپ اس کی طرف ہاتھ بڑھائیں تو کہیں اللہ کے نام سے۔ یہ چھوٹا لفظ نہیں ہے، اب آپ وہ رزق سارا حلال ہو گیا آپ پر، وہ ساری ہواؤں نے جو محنت کی تھی، سورج نے جو محنت کی تھی، اور پتہ نہیں کیا کیا، کتنے قاعدے قانون کیا کیا تھا، سب نے جو کی تھی، اس سارے کا بل آپ نے ادا کر دیا جب آپ نے کہا اللہ کے نام سے بسم اللہ۔ یہ وہ لفظ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انگوروں کی طرف ہاتھ بڑھایا طائف سے واپس آتے ہوئے، مطلب کہا کہ بسم اللہ، تو وہ شخص جو ہے پہچان کے کہتا ہے یہ تو بندہ ہی اور ہے، ایک ہی لفظ بولا نا بسم اللہ۔ تو سبحان الذی سخر لنا ھذا، پاک ہے وہ ذات، اور آپ کہتے ہیں تسبیح ہوتی ہی ہے کہ آپ اس کی قدرتوں پر فریفتہ ہوتے ہیں، آپ اس کی قدرتوں کے آگے بالکل بے بس ہوتے ہیں، اور اپنی جو بے بسی ہے اور اپنا کسی چیز کا آپ جو ہے نا آپ مالک نہیں ہیں، اس کا اعتراف کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں تسبیح کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، تو سبحان الذی سخر لنا ھذا۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی قوت کو روز مرہ ان چیزوں میں، جو کھا رہے ہیں، جو پی رہے ہیں، سوئے ہیں تو، اٹھے ہیں تو، کسی چیز پر سوار ہوئے ہیں تو، کسی نعمت سے آپ نے حظ اٹھایا ہے تو، مسلسل ان ساری چیزوں کی ملکیت کا اللہ رب العزت کے ساتھ ایک تعلق جوڑنا، اور آپ خود کسی چیز کے مالک متصرف نہیں ہیں، وما کنا لہ مقرنین، تو ہم تو اس بالکل قابل نہیں تھے کہ ان ساری چیزوں کو خود اپنے تصرف کے اندر لائیں۔ رحمت، اب وہ ہے کہ الا رحمت منا و متاع الى حين، یہ سراسر، یہ سارا کچھ جو ہے یہ صرف اور صرف اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ہزاروں سال سے بڑے مزے سے اس پوری زمین کے اندر کامل تصرف کیے جا رہے ہیں، اس کے نیچے چھپے ہوئے خزانے جو ہیں وہ نکالے جا رہے ہیں، اوپر ہواؤں کے اندر، فضاؤں کے اندر، حتیٰ کہ آج سولر جو ہے نا وہ شمسی توانائی کو ہاتھ مارا ہے، اور ہر ہر چیز کو جو ہے نا وہ متاع الى حين۔ یہ جو متاع ہے، یہ لفظ قرآن مجید نے بار بار پوری دنیاوی زندگی پر بولا ہے، دنیاوی زندگی میں جو جو آپ کو حاصل ہے اس کے لیے ایک لفظ بولا ہے کہ یہ متاع ہے۔ متاع کہتے ہیں کہ ایک چیز جو کہ کچھ دیر کے لیے آپ کو دی گئی ہے، تو یہ دنیا متاع ہے، یہ کچھ سامان ہے، کچھ وقت کی چیز ہے، بعد میں یہ آپ سے لے لی جائے گی۔ آپ نے دیکھا کہ یہ نکاح پہلے تھا، بعد میں ختم ہو گیا، نکاح کی ایک صورت، اس کو متاع کہتے تھے، تو متاع بھی یہی ہے کہ وہ وقتی ہوتا ہے، تو یہ محض ایک وقتی چیز ہے۔ کیوں کہا گیا ہے متاع؟ اس وجہ سے کہ انسان کو جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ اس کو اپنی سمجھتا ہے، اور اس کو وہ دائمی سمجھتا ہے، تو یہ دنیا دائمی نہیں ہے، یہ وقتی طور پر آپ کو دے دی گئی ہے، کچھ دیر کے بعد آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ساری کی ساری چیزیں لینے والا واپس لے لیتا ہے اور خالی کر کے یہاں سے تمہیں نکالتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ سکندر بھی جو ہے وہ جب گیا تو پتہ نہیں، مشہور ہے کہ جی اس نے کہا کہ میرے ہاتھ جو ہے وہ نکال کے خالی کر، دنیا کو دیکھ لے کہ سکندر اعظم جو ہے وہ بھی خالی ہاتھ اس دنیا سے جا رہا ہے۔ متاع الى حين، تو یہ سارا کچھ ہے، نعمتیں ہی نعمتیں، ایک وقت تک ہیں، پھر سب کچھ یہ واپس لے لیا جائے گا اور خالی ہاتھ کر کے اس دنیا سے تمہیں نکال لیا جائے گا۔ اگلی جو آیت ہے
کہ ان سے جب بھی کہا جاتا ہے کہ ڈر جاؤ تو یہ جو خبردار ہونا، کیونکہ متاع کا ذکر ہوا، دنیا میں یہ متاع ہے، یہ بہت کچھ ہے مگر یہ بالکل وقتی ہے، یہ اس کا بھروسہ نہیں ہے، پل کا بھروسہ نہیں ہے، آج ابھی ہے، ابھی کچھ دیر کے بعد یہ سب کچھ ختم ہو جائے، کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو کیونکہ ایسا ہے، اس وجہ سے ان سے کہا جا رہا ہے کہ تم ذرا اس سے پرے تھوڑا دیکھو، اتقوا ما بین ایدیکم، جو تمہارے آگے آ رہا ہے، جو صورت حال آ رہی ہے، اس کی کئی ساری تفاصیل ہوئیں۔ کسی نے کہا کہ ما بین ایدیکم سے مراد ہے آخرت، جو تمہارے جو ہے نا وہ آ رہی ہے، وما خلفکم، وہ دنیا جس کو تم چھوڑ کر جا رہے ہو۔ تو کسی نے کہا کہ اس سے مراد جو ہے وہ ما بین ایدیکم سے مراد وہ عذاب جس کا تمہیں بتایا جا رہا ہے، جو تمہارے آگے ہے، وما خلفکم، اور وہ عذاب کی صورتیں جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں، اور پہلی قوموں کی جو صورتحال تمہیں بتائی گئی ہے۔ اچھا، تو اگر تم خبردار ہو جاؤ، اگر تم چکنا ہو جاؤ، اگر تم اس سے ڈر جاؤ، تو ان چیزوں سے سبق لینے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ لعلکم ترحمون، تم اللہ کی رحمت کے مستحق ہو سکتے ہو، کچھ اور تو ہے ہی نہیں۔ اور یہ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، قرآن مجید کا ایک بہت ہی امید افزا مقام ہے، بہت خوبصورت مقام ہے کہ ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ تمہیں عذاب دے کے کیا کرے گا؟ سبحان اللہ، دیکھیں بس اسلوب، دیکھیں ما یفعل اللہ بعذابکم، اللہ کیا کرے گا تم کو عذاب دے کر؟ ان شکرتم وآمنتم، ایز لانگ ایز تم بس اس پر ایمان رکھو اور اس کی شکر گزار رہو، اللہ کو کیا لینا ہے تمہیں عذاب دے کر؟ سبحان اللہ، اللہ مہربان ہے۔ تو لعلکم ترحمون، اگر تم محض اس پورے عمل سے جو تمہیں خبردار کیا جائے، تم اگر خبردار ہو جاؤ تو رحمت ہی رحمت ہے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اللہ کو ہر حال میں تم کو پکڑنا ہے اور تم کو عذاب دینا ہے، تو اس وجہ سے محض خدا کی خدائی، اس کی قوتیں، اس کی نشانیاں، اس کی طاقت، اس کا اقتدار، اس کی حیثیت اس کائنات کے اندر صرف تم سے وہ منوائی جا رہی ہے۔ اگر ان حوالوں سے تم خبردار ہو جاتے ہو تو رحمت ہی رحمت ہے۔ لیکن معاملہ کیا ہے کہ ان ساری نشانیوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ جو بھی نشانی ان کو دکھائی جاتی ہے، ان کے پاس پہنچتی ہے، یہ مسلسل اس سے روگردانی کرتے ہیں۔ اچھا، اب دو باتیں ہو گئی ہیں یہاں پر سورت یاسین میں، پیر پیچھے تھا غفلت، اب بات آ گئی اعراض کی۔ اب غفلت، قرآن مجید نے ایک غافل، قرآن مجید نے ان لوگوں کو بھی کہا ہے کہ جن کے پاس دین آیا ہے اور وہ پھر غفلت میں ہے، اور ظاہر ہے وہ اعراض ہی سے متصل ہے وہ بات۔ لیکن سورت یاسین میں شروع میں یہ کہا تھا کہ ان لوگوں کے پاس اصلاً کوئی ڈرانے والا، خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا، ان کے آبا کے پاس نہیں آیا تھا، تو وہ تو حالت تھی غفلت کی۔ اب یہ ہے کہ ان کے پاس بہت کچھ آیا ہوا ہے، اب ہے اعراض۔ اعراض کیا ہے؟ دیکھنے پر تیار نہیں۔ اس پہ انشاءاللہ العزیز موقع ہمیں ملا تو کچھ وہ کریں گے۔ امام ابن قیم کہتے ہیں کہ انسانیت کی بہت بڑی تعداد کا اگر جرم، قصور، جس وجہ سے وہ دوزخ میں جائیں گے، اگر ایک لفظ میں بیان کرنا ہو تو وہ ہے اعراض، دیکھنے کے لیے تیار نہیں۔ مطلب ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جو کائناتی، اللہ کی ربوبیت اور اس کی خدائی کے جو کائناتی شواہد ہیں، نہ اس کی طرف کو دھیان دیتے ہیں، اللہ کی خدائی کے جو شرعی شواہد ہیں جن کو لے کر اللہ کی کتابیں، اس کی رسالتیں، اس کے رسول، اس کے نبی آتے رہے ہیں، نہ اس کی طرف کو دیکھنے کے لیے تیار ہیں، نہ یہاں پر یہ لوگوں کو آتے ہوئے دنیا میں اور وجود پاتے ہوئے دیکھ کر کسی کی قوت اور قدرت کو، نہ دنیا سے جو جا رہے ہیں، نہ موت اس کو ان کو ڈرا سکے، نہ ان کو دنیا میں جو عذابات آتے ہیں نہ وہ ان کو سمجھا سکے، مسلسل یہ لوگ اعراض میں۔ تو اعراض کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو دیکھنے پر تیار نہیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کفر کی باقی صورتیں خاصی کم ہیں، کفر کی بالعموم، ہمارے پاس اب ٹائم نہیں ہے، کہتے ہیں کہ کفر کی جو صورتیں ہیں، ایک ہے کفر اعراض اور ایک ہے کفر شک، ٹھیک ہے، آپ کو شک ہے، اور ایک ہے کفر استکبار جو آپ تکبر سے کرتے ہیں، ایک ہے کفر جحود، میں نہیں مانتا۔
تو کہتے ہیں یہ کفر جحود، کفر استکبار، حتیٰ کہ کفر شک بھی، وہ کہتے ہیں کہ اگر انسان اعراض چھوڑ دے تو شک کی بھی کوئی گنجائش نہیں، کیونکہ رسالتوں نے اتنے سارے دلائل انسانوں کو فراہم کر دیے ہیں کہ اگر آدمی اعراض کو چھوڑ دے تو بلا شبہ اس کے سارے شکوک، اشکالات اور اس کے سب کے سب شبہات کا ازالہ ہو سکتا ہے. وہ ڈھیروں کے ڈھیروں شبہات لیے پھرتا ہے، اس کا خیال یہ ہے کہ مجھے اشکالات لاحق ہیں، مجھے شبہات لاحق ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کا اعراض ہے، وہ بغور دیکھنے پر تیار نہیں ہے. تو معاملہ کیا ہے، بات کہاں پر آ کر رک گئی ہے؟ بغور دیکھنا. اب مومن موحد بغور دیکھتا ہے کائناتی شواہد کو بھی اور شرعی شواہد کو بھی، اور بھر بھر کر ایمان کی غذائیں لیتا ہے الحمدللہ، اور بھر بھر کر وہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی کبریائی کے جو ہے نا مضامین وہ پڑھتا ہے، کائنات کے اندر بھی پڑھتا ہے اور آسمانی صحیفوں کے اندر بھی پڑھتا ہے، جس سے وہ مسلسل خدا سے ڈرتا ہے اور اس کی عبادت کرتا ہے، اس کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے اور اس کے انعام پر اس کی نظر ہوتی ہے، اس کے عذاب سے ڈرتا ہے، اور خدا کو صرف یہی مطلوب ہے اس انسان سے. تو وہ غذا مل جاتی ہے اس کو جو اس کا ایمان اور اس کی عبادت کی ضرورت ہے. اور کیونکہ وہ دوسرا کافر جو ہے وہ اس پر صرف غور کرنے کے لیے تیار نہیں، تو اصل کیا ہے؟ اعراض. فرمایا الا کانوا عنہ معرضین. یہ جو بھی آیات آ رہے ہیں، آیات تو بہت ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کو پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. ان آیتوں کو، ان نشانیوں کو پڑھتا ہے صرف وہ مومن بندہ خدا کا جو کہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہدایت کی نعمت پاتا ہے. قل قولی اللہ وسلم.